अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। चलिए आज हम तिलावत करेंगे सूरह हज आयत नंबर 52। इसकी तिलावत तजवीद के साथ लफ्ज़ी मायने तफसीर। व बियस्सिर वला तुअस्सिर व तम्मिम बिल खैर व बिका नस्तईनु या फत्ताहु व बिज़िदनी इल्मा। इसकी तजवीद देख लेंगे। सबसे पहले वाव को जब भी हम पढ़ेंगे होंठ को गोल करेंगे। वमा, और माँ में मद मुनफसिल है, आगे हमज़ा दूसरे कलिमे में है, फासले वाला मद है, तो इसीलिए इसका नाम है मद मुनफसिल। वमा अरसलना, यहाँ पर और रॉ में तकरार आएगी। अरसलना लाम पे आवाज़ जमाएंगे आवाज़ को। अरसलना मिन क़ब्लिका, यहाँ पर हैवी इख्फा होगा। मिन क़ब्लिका बा पे खलखला, और ये कौन सा खलखला है? खलखलाए सगरा, बीच में आया है। मिन क़ब्लिका मिर रसूल, मिर यहाँ पर नून को नहीं पढ़ के रुआ में मिलाएंगे आवाज़ इदगाम बिला गुन्ना। मिर रसूल्यूं, यहाँ पर मिलाएंगे तनवीन के बाद वाव, वाव के ऊपर तजदीद, इसीलिए वहाँ पर मिलाएंगे मिर रसूल्यूं वला नबी, वला नबी, इस तरीके से। वला में ला में अलिफ मद्दा है। नबीयिन, अगर आगे बढ़ना चाहे तो इसको नबीयिन पढ़ेंगे। चलिए इसकी तिलावत करते हैं। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। वमा अरसलना मिन क़ब्लिका मिर रसूलिन वला नबिय्यिन इल्ला इज़ा तमन्ना अलक़ा शैतानु फ़ी उम्नियतिही फयंसखुल्लाहु मा युल्क़ि शैतानु सुम्मा युहकिमुल्लाहु आयातिही वल्लाहु अलीमुन हकीम। चलिए इसके लफ्ज़ी मायनों पे हम जाते हैं इंशाअल्लाह। थोड़ा सा इसके बारे में बोल देती हूँ ताकि आप लोगों को समझ में आए। ये बात चल रही है कि शैतान किस तरीक़े से अंबिया को भी भटकाया था, रसूलों को भी भटकाया था। तो यहाँ पर अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अल्लाह ताला तसल्ली दे रहे हैं कि क्या फरमा रहे हैं कि इसमें नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को तसल्ली दी जा रही है कि शैतान की ये कारस्तानियाँ सिर्फ़ आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ ही नहीं है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पहले जो रसूल नबी आए हैं, यानी 1,24,000 या 26,000 ये नबी आए हैं, और 300 के ऊपर रसूल आए हैं। तो यहाँ पर आपको तसल्ली दी जा रही है कि आपसे पहले जो अंबिया आए हैं तो उनको भी शैतान ने भटकाना चाहा था, मगर अल्लाह ने मदद की वो लोगों की। सबके साथ यही कुछ करता रहा, करता आया है वो। ताहम आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को घबराइए नहीं, कह रहे हैं अल्लाह ताला, शैतान की इन शरारतों और साजिशों से। जिस तरह हम पिछले अंबिया अलैहिस्सलाम को बचाते रहे हैं, यकीनन आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी महफूज रहेंगे और शैतान के ये इसके हथ के कंडे दूर हो जाएंगे। तो ये बात चल रही है। अब मैं बोलती हूँ ना, आगे समझ में आ जाएगा। चलिए पढ़ते हैं यहाँ से। वमा, और नहीं, अरसलना हमने भेजा, यानी यहाँ पर ज़ोर डाल रहे हैं कि रसूलों को इसीलिए भेजे अल्लाह ताला कि अरसलना हमने भेजा, मिन क़ब्लिका आपसे पहले कई रसूलों को भेजे अल्लाह सुब्हानहू ताला। मिर रसूलिन कोई रसूल, वला और ना नबीन कोई नबी, यानी ये शैतान के हथकंडे ऐसे हैं कि ना वो रसूल को छोड़ा है आपसे पहले या नबी को छोड़ा है, इल्ला मगर इज़ा जब तमन्ना वो आरज़ू करने लगा, यानी जब रसूल शरीयत लेकर आए हैं, रसूल उनकी
پہلی شریعت ہوتی ہے جو اللہ سبحانہ و تعالیٰ دے کر بھیجتے ہیں، جیسے کہ موسیٰ علیہ السلام پر کتاب اتری تھی تورات، تو وہ لے کر آئے تھے، اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم پر قرآن شریف، تو نبی کیا ہے رسول کی شریعت کو لے کر آتے ہیں، اور رسول کیا ہے ان پر کتاب اتری ہے نا وہی لے کر آتے ہیں۔ تو یہی بتا رہے ہیں کہ شیطان ایسا ہے کہ جب رسول قرآن پڑھ کے سناتا ہے تو وہ اس میں گڑبڑ کرنا چاہتا ہے، روکنا چاہتا ہے، الا مگر اذا جب تمنا وہ آرزو کرنے لگتا ہے۔ جب رسول قرآن پڑھتے ہیں تو شیطان آرزو کرنے لگتا ہے، القى الشیطان، شیطان گڑبڑ کرنے، خلل ڈالنا چاہتا ہے شیطان، القا یعنی ڈالنا چاہتا ہے شیطان، فی میں امنیتی اس کی آرزو میں، فینسخل تو وہ آرزو کرنے لگتا ہے، وہ چاہتا ہے کہ دین کا کام آگے نہ ہو، یہ وہ چاہتا ہے، تو اسی لیے وہ جو چاہ رہا ہے اللہ تعالیٰ مدد کر دیتے ہیں۔ تو یہ آگے بتا رہے ہیں فینسخ اللہ، تو اللہ تعالیٰ وہ اس کے ہتھ کنڈوں کو، اس کے جو وہ کر رہا ہے اس کو دور کر دیتے ہیں۔ ینسخا یہ بات آئی ہے تو وہ دور اللہ سبحانہ و تعالیٰ دور کر دیتے ہیں، اللہ ماں جو یلقی وہ ڈالتا ہے، یعنی شیطان ڈالتا ہے، الشیطان شیطان ڈالتا ہے، ثم پھر یحکم اللہ وہ پختہ کر دیتا ہے اللہ، یعنی اس کے منصوبوں کو دور کر دیتے ہیں اللہ تعالیٰ، اور رسولوں کی مدد کرتے ہیں، آیاتی اپنی آیتوں کی حفاظت کرتے ہیں اللہ سبحانہ و تعالیٰ، واللہ اور اللہ علیم خوب جاننے والا ہے، حکیم بہت حکمت والا ہے اللہ سبحانہ و تعالیٰ۔ چلیے اب آگے ہم حدیث لے لیتے ہیں کہ اسی لیے شیطان کے وسوسے جو بھی آتے ہیں تو ہم جب بھی ہم نماز پڑھتے ہیں، نماز خشوع و خضوع لانے کا طریقہ یہ ہے نماز میں کہ جب ہم نماز پڑھتے ہیں تو ہمارا سارا دھیان نماز کی طرف ہونا چاہیے، نماز پڑھتے وقت ترجمے پر غور کرنا چاہیے، اسے نماز پڑھنے میں آپ کو لطف آئے گا۔ مثال کے طور پر جب ہم پڑھتے ہیں تسبیحات، یعنی یہ رکوع کی تسبیح اور سجدے کی تسبیح، تو سبحان ربی العظیم جب ہم پڑھتے ہیں، پاک ہے میرا رب عظمت والا ہے، اس کے لفظی ترجمے پر ہمارا دماغ جائے۔ سمیع اللہ لمن حمیدہ جب ہم بولے اللہ نے اس کی سن لی، جس نے اس کی تعریف کی، یہ اس کے ہم لفظی معنوں پر جائے، یعنی ترجمہ ہمارے دماغ میں لاتے رہیں جب بھی شیطان بھٹکاتا ہے، کیونکہ نماز میں بھی آ کے بھٹکاتا ہے نا۔ اور جب ہم یہ کہیں ربنا لک الحمد، اے ہمارے رب تیرے ہی لیے تمام تعریفیں ہیں، یہ ترجمہ ہمارے دماغ میں لائے۔ سبحان ربی الاعلیٰ جب ہم کہیں پاک ہے ہمارا رب بڑی شان والا ہے، ترجمہ دماغ میں لاتے رہے تو وہ اس کے ہتھ کنڈے طاقتور نہیں ہوتے، وہ اس کے خشوع و خضوع جب ہم لائیں گے تو وہ بھاگ جائے گا۔ اور یہ بھی شیطان کے وسوسے ایسے بھی رہتے ہیں کہ شیطانی وسوسے سے ایک تیر، یعنی اس کا تیر یہ ہوتا ہے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں شیطان تم میں سے کسی کے دل میں وسوسہ ڈالتا ہے تو فلاں کو، اور کیا وسوسہ ڈالتا ہے، فلاں کو کس نے پیدا کیا، فلاں چیز کس نے پیدا کی، یہاں تک کہ وہ انسان سے کہتا ہے کہ تیرے رب کو کس نے پیدا کیا، نعوذ باللہ من ذالک۔ جب وہ یہاں تک پہنچ جائے تو آدمی کو فوراً شیطان سے اللہ کی پناہ مانگنا چاہیے، اللہ کی پناہ میں اس کو آ جانا چاہیے، اور ایسے خیالات کو جھٹک کر ذکر اللہ میں مشغول ہونا چاہیے۔ صحیح بخاری کی حدیث ہے اور اس کا نمبر بھی لکھے ہوا ہے۔ سبق اتنا ہی ہے۔ سبحان اللہ بحمدی، سبحانک اللہم و بحمدک، نشہد ان لا الہ الا انت، نستغفرک و نتوب الیک۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔